وزیراعظم عمران خان سے وزیر قانون فروغ نسیم کی ملاقات میں کرپشن کے خلاف مؤثر قانون سازی سمیت اہم امور پر بات. بجلی چوری روکنے سے متعلق اجلاس میں عمران خان نے بڑی مچھلیوں پر ہاتھ ڈالنے کی ہدایت کر دی. کہا سیاسی نقصان برداشت کر سکتے ہیں لیکن غریب کے تحفظ پر سمجھوتا نہیں کریں گے. نواز شریف کے احسن اقبال اور شاہد خاقان عباسی کو ضمانت پر رہائی کی مبارکباد. کہا کسی دباؤ میں آئے بغیر سچ کا ساتھ دینے کے لیے ڈٹے رہیں. رمضان شوگر ملز اور منی لانڈرنگ کیس میں حمزہ شہباز پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی. جوڈیشل ریمانڈ میں 6 مارچ تک توسیع, کارروائی 13 مارچ تک کے لیے ملتوی. شیخ رشید نے ایک بار پھر اپوزیشن کو نشانے پر لے لیا. متوالے اور جیال حکومت کے خلاف کوئی تحریک نہیں چلائیں گے, وزیر ریلوے کا دعویٰ. بولے مسلم لیگ عمران خان کی ایک جیب میں اور پیپلز پارٹی دوسری جیب میں ہے. بلاول بھٹو سے صلح کی خبر بھی سنا دی. اور پی ایس ایل 5 میں ملتان سلطانز نے کراچی کنگز کو 52 رن سے شکست دے دی. کراچی کنگز 187 رنز کے تعاقب میں 134 رنز پر ڈھیر ہو گئی. الیکس ہیلز 29, امید آصف 20 اور شرجیل خان 16 رنز بنا سکے. عمران طاہر نے 3, شاہد خان آفریدی اور سہیل تنویر نے 2-2 وکٹیں حاصل کیں. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں سما, میں ہوں فواز زیدی. وفاقی کابینہ نے مشتاق مہر کو آئی جی سندھ تعینات کرنے کی منظوری دے دی ہے. تفصیلات جانتے ہیں سما کے نمائندے سنجے سادوانی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سنجے, بالآخر یہ معاملہ خوش اسلوبی سے حل ہو گیا ہے؟ جی بالکل, گزشتہ رات سندھ حکومت کو یہ پیغام پہنچا دیا گیا تھا کہ آئی جی سندھ کا معاملہ جو ہے وہ حل ہو جائے گا, اور آئی جی سندھ جو ڈاکٹر کلیم امام ہیں انہیں بھی ان کی تبدیلی کا بتا دیا گیا تھا. اب وفاقی کابینہ نے مشتاق مہر کو آئی جی سندھ تعینات کرنے کی منظوری دے دی ہے. وفاقی کابینہ نے سرکولیشن کے ذریعے سمری کی منظوری دی. آئی جی سندھ کی جو تقرری کا معاملہ گزشتہ 2 مہینوں سے جو ہے وہ حل نہیں ہو رہا تھا, سندھ حکومت اور وفاق اس معاملے پر آمنے سامنے تھے, یہ معاملہ کورٹ بھی پہنچا تھا, مگر بالآخر یہ معاملہ جو ہے وہ حل ہو چکا ہے. سندھ حکومت کی جانب سے پہلے 5 نام بھیجے گئے تھے وفاقی حکومت کو, جس میں سے پہلا ایک نام غلام قادر تھیبو پر اتفاق ہوا تھا, مگر اس کے بعد پھر وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم میں جب ملاقات ہوئی تو مشتاق مہر کے نام کو فائنل کیا گیا تھا. اس کے بعد اپوزیشن کے اعتراض کے بعد یہ معاملہ ٹل گیا تھا اور حکومت اور اپوزیشن سامنے آمنے سامنے تھے, مگر بالآخر یہ معاملہ حل ہوا ہے اور مشتاق مہر کو آئے گی. بہت شکریہ آپ کا سنجے. اور ابھی ایک بریک, جس کے بعد آپ دیکھ سکیں گے پروگرام ایجنڈا 360. دیکھتے رہیے سامان.